سكاسي بيروخان سكاسي تمہارا ضرورت کا ٹائم پہ ہم تم کو پیسہ دیا ہے اور تم نے سارا شرائط مان کر ہم سے پیسہ لیا ہے ابھی بہت ٹائم ہو گیا ہے ہمارا پیسہ ہم کو دیو بھائی نہیں نا ابھی ہم تمہارا کوئی بات نہیں سنے گا کون سے بیٹا بیمار ہے اس کے علاج کے واسطے پیسہ لیا تھا ہم اکیلا آدمی ہیں پھر بھی ہر مہینے آپ کو کچھ نہ کچھ پیسہ دے دیتا ہے او غیر مہربانی یار غیر مہربانی تم ہر مہینے ہم کو پیسہ بھیجتا ہے غیر مہربانی اس بات پر تو بنتا ہے کہ ہم تمہارے پیروں میں پڑ کے تمہارا شکریہ ادا کریں ہے نا دیکھو پیرو خان ہم کو ہمارا پیسہ چاہیے ہمارا پیسہ دو یا اپنا زمین ہمارے نام لکھو